راجو اے راجو میرا چشمہ کدھر ہے رے؟ ہیلو فرینڈس، آئی ایم ابھینو اینڈ آئی وارملی ویلکم یو ٹو بالیگراج اسٹوڈیوز۔ ہاں، پھر سے پتہ تو لگا ہی چکے ہوں گے کہ میں کس فلم کے بارے میں بات کرنے جا رہا ہوں۔ میں بات کرنے جا رہا ہوں ہیرا پھیری فرینچائزی کے بارے میں، جس کا پہلا پارٹ آیا تھا 2000 میں، پھر ہیرا پھیری آئی، اور اب ہمیں ہیرا پھیری 3 کا انتظار ہے یار، کہ کب آئے گی ہیرا پھیری 3۔ 2015 میں اس کا فرسٹ لک لانچ ہوا تھا، جسے ڈائریکٹ کر رہے تھے نیرج وورا، لیکن افسوس کہ نیرج وورا جی کا دیہانت ہو گیا 2017 میں۔ اس کے بعد اگر آپ نے لانچ کو دیکھا ہو، نہیں دیکھا ہو تو آپ یوٹیوب پر سرچ کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ تو لانچ میں دکھایا گیا تھا کہ پریش راول اسٹارٹنگ میں راجو کو ڈھونڈ رہے ہیں، راجو کو ڈھونڈتے ہیں، راجو، پھر اس کے بعد راجو کے نام پر ابھیشیک بچن آتے ہیں، پھر اس کے بعد آتے ہیں جان ابراہم، لیکن دونوں ہی کہتے ہیں کہ میں ڈپلیکیٹ راجو ہوں۔ تو اس کے بعد پریش راول کہتے ہیں کہ پہلے پارٹ میں جہاں پہ ہیرے کا گھپلا ہوا، پھر دوسرے پارٹ میں پیسوں کا گھپلا ہوا، تو کیا تیسرے پارٹ میں راجو کا گھپلا ہوگا؟ اب یہ تو فلم دیکھنے کے بعد ہی پتہ چلے گا، لیکن ابھی نا فلم رکی ہوئی ہے 2015 سے، دیکھیے 2019 ہونے کو آیا ہے لیکن فلم کا کچھ اتا پتہ ہی نہیں ہے۔ تو دوستو، ہمیں حال ہی میں خبر ملی ہے کہ اس فلم کو ڈائریکٹ کرنے جا رہے ہیں اندر کمار، جنہوں نے ٹوٹل دھمال ڈائریکٹ کی تھی۔ اس فلم کی شوٹنگ اس سال کے اینڈ میں سٹارٹ ہو جائے گی اور 2020 میں آپ کو یہ فلم دیکھنے کو بھی ملے گی۔ لیکن سوال یہ ہے کہ لانچ میں اکشے کمار تو نہیں دیکھے تھے، تو اکشے کمار فلم میں ہوں گے بھی یا نہیں؟ اور میرا یقین مانیے، اگر اکشے کمار فلم میں نہیں ہوں گے تو فلم کا مزہ نہ تھوڑا کڑکڑا ہو جائے گا، فلم کو دیکھنے کا اتنا مزہ نہیں آئے گا۔ بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ فلم 1 ہیرا پھیری اور پھر ہیرا پھیری دیکھنے کا مزہ اکشے کمار کی وجہ سے ہی آتا ہے۔ پریش راول آف کورس ہی از این امیزنگ ایکٹر، لیکن اکشے کمار، پریش راول اور سنیل شیٹی کی تکڑی کو ہیرا پھیری 3 میں نہیں توڑا جا سکتا۔ اور سب سے زیادہ مزہ تو آئے گا کہ اس میں 2 ایکٹرز اور جڑ رہے ہیں۔ تو دوستو، آج کے لیے اتنا ہی۔ آپ کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گی کہ آپ کو کتنا ایکسائٹمنٹ ہے ہیرا پھیری 3 کے لیے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ ڈو لائک، سبسکرائب and share the video, and don't forget the name. The name is Abhinav Sharma and the address is of your business. See ya.